फारूक अकेला गाड़ी में बैठ कर गया है, लेकिन नज्जो कहाँ गई, लोग क्या कह रहे हैं, इसका भी खुलासा करते हैं। और साथ में बात करते हैं डीडी की। डीडी ने भी कुछ चीज़ें कही थी, चाचू अनवर क्या कह रहे हैं, ये सारी चीज़ें आपके साथ शेयर करता हूँ। लेकिन मेरी इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सब बहन भाइयों से एक ही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक कर लें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। वीडियो आपने लाजमी लाइक करना ही है। और यकीन करें कि इंतहा की गर्मी जितना भी कह सके, अभी 1 मिनट हुआ है मुझे यहाँ पर बैठे हुए हैं और ऐसा लग रहा है कि जैसे मैं किसी तंदूर के अंदर बैठा हुआ हूँ। पंखा बंद करने से ऐसा लगता है गर्मा, पंखा चल भी रहा हो तो हवा भी गर्म है। और अभी तो ऐसे गर्मी दाने निकल आएंगे, इतनी ज़्यादा गर्मी है। लेकिन शायद आज अल्लाह ताला करम और फजल करें, क्योंकि महकमा मौसमियात वाले ये बता रहे हैं कि कल से मौसम चंद दिनों के लिए ठंडा हो जाएगा। चलो एक बार ठंडा हो जाएगा तो पिछले जो गर्मी थी वो भूल जाएगी, फिर नहीं सही। और अब 2-3 महीने अगर बारिश ना हुई तो यकीन करें कि ये बहुत ज़्यादा सख्त होने वाले हैं। अल्लाह ताला की ज़ात रहम फजल और करम करे अपने इंसानों पर। और दूसरे नंबर पर अभी चिड़ियों के चहचहाने की आपको आवाज़ आ रही होगी, चिड़ियों के बोलने के लिए। ये ना वो चिड़ियाँ हैं जो कि हमारे घर में रह रही हैं, चिड़ियाँ और उसके बच्चे। वो जो मेल चिड़ा है ना, मेल चिड़िया है, वो आता है, सुबह का लगा हुआ है। वो हमने ना एक जगह पर ना उबले हुए चावल रखे हुए हैं, वो चावल उठाता है जाकर देता है, चावल उठाता है देता है। आपकी भाभी ने ऐसा किया कि वो चावल उठाकर ना उसके घोंसले के अंदर रख दी, तो वो बेचारा बाहर बैठ गया। मैं बड़ा परेशान, मैं कहूँ कि दिल चाहे तो ये डरता हुआ अब अंदर ना जाए कि यहाँ पर क्या हुआ है। अब उसने भी चोंच में ना दाने चावल के दाने डाले हुए हैं, लेकिन बाहर उड़ रहा है, कभी यहाँ पर बैठ रहा है, कभी यहाँ पर बैठ रहा है। फाइनली वो गया, उसने चेक किया कि ये तो वही चीज़ है जो मैं दूर से उठा ला रहा था। तो वो अंदर बैठ गया और वहाँ से उठा कर ना बच्चों को खिलाने लग गया। तो मुझे ना बड़ा सुकून मिला कि मैंने कहा शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि ये अब अपने बच्चों को खिलाने लग गया। अभी सुबह का मैं वहीं पर बैठा हुआ हूँ और सुबह का वो लगा हुआ है इसी तरह खिलाने में। और यकीन करो कि 3 दिन पहले जब वो चिड़िया जो थी वो ज़िंदा थी ना, उस वक़्त जब चिड़िया मरी थी ना, तो उस वक़्त वो बिल्कुल ऐसी पतली सी लग रही थी। और ये जो चिड़ा है ये काफ़ी मोटा ताज़ा लग रहा था। कितना मोटा होना, वैसे हेल्दी लग रहा था। लेकिन आज मैंने देखा है कि उस बेचारे के ना सर से बाल भी उड़े हुए हैं, वो पर भी उड़े हुए हैं और काफ़ी कमज़ोर लग रहा है। तो शायद ये बच्चों को पालना इतना आसान नहीं होता है। पहले तो माँ जो थी वो ज़्यादा कर रही थी बच्चों के लिए, और बाप जो था वो शायद कम कर रहा था। अब माँ चली गई है तो बाप ही हर वक्त वो सारा कुछ कर रहा है। मुझे एक ना मेरी बहन ने कमेंट किया हुआ था, अमृत कौर उनका नाम है, तो वो कह रही थी कि भाई हमारी भी वालदा बचपन में चली गई थी तो बड़ा ही मुश्किल का वक्त गुजारा है। आज भी अम्मी उसी तरह याद आती हैं जैसे पहले दिन था। एक्चुअली बात यह है कि वालिदैन की ज़रूरत इंसान को हमेशा सारी ज़िंदगी रहती। और पता नहीं हमारे जैसे कितने बहन भाई होंगे जिन्होंने अपने बचपन में अपनी माँ को किसी ने खो दिया होगा, किसी ने बाप को खो दिया होगा, और बड़ी मुश्किलों से तकलीफ़ों से उन्होंने ज़िंदगी गुजारी होगी। बहरहाल अल्लाह ताला की ज़ात रहम और फजल करे। आज मैंने ना बड़ा प्लान बनाया हुआ था कि मैं ना वीडियो बनाऊंगा, बड़ा फ़नी वे में बनाऊंगा और कुछ एडिटिंग करूंगा उसके अंदर। लेकिन यहाँ पर जैसे सूरत हाल है ना, मुझे नहीं लगता जब तक मौसम ठीक ना होगा तब तक कोई ऐसी एक्टिविटी कर पाऊँगा। तो खैर देखते हैं कि अब क्या होता है। और वैसे आपने सब कल देखा होगा कि फ़ारूक को फाइनली गुड बाय कह दिया है सितारा ने वहाँ से, और वो सबसे मिलकर एक छोटा सा बैग उसने कंधे पर डाला हुआ था। वो गाड़ी में बैठ कर तो जा रहा था। चाचू अनवर इस पर वीडियो बना रहे थे और वो कह रहे थे कि मैं तो सच लेकर सामने आऊँगा, ये बताओ कि नज्जो कहाँ थी उस वक्त। उनका मानना है कि नजमा वहाँ पर ही मौजूद थी और वो गाड़ी की डिग्गी में बैठी हुई थी। कभी वो कह रहे थे कल सितारा के पलंग के नीचे छुपी हुई थी, कभी सांप और स्पोले का रूप लेकर वहाँ पर किसी को डसने के लिए आ जाती है और ये बहुत जालिम खतून है। कभी वो कह रहे थे कि सितारा के ऊपर जादू करने के लिए बैठी हुई है। मतलब यह है कि उनका जो कुछ दिल में आया ना वो कहते रहे हैं। और वो कह रहे थे कि मैं सच लेकर सामने आता रहूँगा, मुझे कोई रोक नहीं सकता, मुझे कोई रुके नहीं, मुझे कोई टोके नहीं, मैं चाहे ये करूँ, मैं चाहे वो करूँ, मेरी मर्ज़ी। तो ये चाचू अनवर का कहना था कि मेरी मर्ज़ी, मैं चाहे जो कुछ मर्ज़ी करूँ। वो कह रहे थे कि मैंने इस जैसे कई लोगों को यहाँ से भगाया है। ये पहले तो ये ऐसा करते हैं कि अपने बाप के पीछे पड़े रहते हैं, और जैसा ही बाप जो है वो उस माँ की बात करता है तो ये माँ के पीछे पड़ जाते हैं, मतलब सितारा की अम्मी के पीछे पड़ जाते हैं।
اور وہ کہہ رہے تھے کہ یہ بھائی بہنیں سارے ایک جیسے ہیں، میں ان کا مقابلہ کروں گا اور میں کرتا رہوں گا، مرتے دم تک کرتا رہوں گا، پہلے بھی کیا ہے اب بھی کرتا رہوں گا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ لوگ کہتے ہیں کہ نجمہ وہاں پر موجود تھی اور نجمہ کو ستارہ نے کہاں چھپایا ہوا ہے، باہر نکالے۔ ڈی ڈی نے بھی اپنے بلاگ میں یہی کہا تھا کہ نجمہ وہاں پر موجود ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، میرا اپنا ماننا ہے، دیکھیں ایک بندہ ہے وہ کسی کو اتنی اہمیت نہیں دیتا۔ اب دیکھیں ستارہ نے اپنے بھائی کو اہمیت دی، لوگوں کو یہ بھی اچھا نہیں لگا، لوگوں کو اچھا نہیں لگا، ستارہ کی آڈینس کو، ستارہ سے محبت کرنے والے بہنیں جو ہیں وہ ان کو فاروق اس لیے اچھا نہیں لگا کیونکہ اس نے حرکتیں ایسی کی تھیں۔ میں نے پرسوں ویڈیو بنائی تھی تو میری کئی بہنیں جو تھیں وہ مجھے کہہ رہی تھی کہ آپ نے ستارہ کی آڈینس کے انسلٹ کی ہے اور آپ کہہ رہے تھے کہ لوگوں کو کیوں برا لگ رہا ہے، یہ ہے وہ ہے۔ تو ایکچولی میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی سمجھایا تھا اور ابھی بھی میں یہی کہتا ہوں کہ اگر میں اس طرح کی بات کر رہا ہوں تو میں ان لوگوں کے لیے کرتا ہوں کہ جو ستارہ سے نفرت کرتے ہیں۔ اب ستارہ سے محبت کرنے والی بہنوں کو فاروق کا وہاں پر آنا کیوں پسند نہیں آیا، اس کے پیچھے کی لاجک میں نے پچھلی ویڈیو کو سمجھا دی تھی اور میں نے بتا دیا تھا کہ ایکچولی کس طرح کی صورتحال رہی ہے، فاروق کیا کرتا رہا ہے۔ ابھی آپ کی بھابھی نے نا شکنجوی بنا کر نا لیمو پانی بنا کر وہاں پر رکھ دیا ہے کہ جیسے میں یہاں پر سے اٹھوں گا نا تو وہ پی لوں گا، کیونکہ اسے پتہ ہے کہ کتنی زیادہ گرمی ہے اور پسینہ کتنا زیادہ میرا نکل رہا ہے۔ یہ ہوتا ہے، وہ کیا کہتے ہیں کہ آپ کا ساتھی اچھا ہونا تو مشکل وقت جو ہے نا وہ گزر جاتا ہے۔ کوئی صبر کرنے والا، کوئی ساتھ دینے والا انسان آپ کے ساتھ ہو تو مشکل وقت بھی گزر جاتا ہے۔ ابھی مشکل وقت ہے، وہ بیمار ہے، میرا کام جو ہے وہ ٹھپ پڑا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے، اتفاق میں برکت ہے اور سب ٹھیک ہو جانا ہے۔ آپ سب بہنوں کی دعائیں، آپ جتنی زیادہ دعائیں میرے لیے کرتے ہیں، یقین کریں پچھلے میں نے کمنٹس پڑھے ہیں تو بہت اچھا لگتا ہے، بہت ہی اچھا لگتا ہے اور میرے دل سے بھی آپ کے لیے دعائیں نکلتی ہیں۔ میں اسپیشلی آپ سب سے یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی 3-4 دن لگ جائیں گے میرے چینل مونیٹائز ہونے میں۔ مطلب یہ ہے کہ ابھی تو واچ ٹائم پورا ہوا ہے، اس کو اپ ڈیٹ ہونے میں 3-4 دن لگیں گے اور میں ڈیلی کے اب ایک ویڈیو ڈالا کروں گا ادھر اس چینل پر۔ تو آپ نے پہلے کی طرح اسی طرح کمنٹس کرنے ہیں، اپنے پیار کا اظہار کرنا ہے اور ساتھ میں ویڈیو کو لائک بھی کرنا ہے، زیادہ سے زیادہ لائک کیجئے 3-4 دن تاکہ جب چینل ریویو میں جائے تو یہاں پر ریویو کرنے والے بندے کو لگے نہیں بھائی اس بندے کو تو بہت لوگ دیکھتے ہیں، بڑا انجوائے کرتے ہیں، لائک کرتے ہیں، اس کی ویڈیو کو شیئر کرتے ہیں، اس کو سپورٹ کرتے ہیں اور بہت اچھے کمنٹ اس کو کرتے ہیں۔ تو یہ بندہ جو ہے نا اس سے پہلے جو غلطی ہوئی تھی نا وہ غلطی تھی، انسانوں سے غلطیاں ہوتی رہتی ہیں اور اسے اب موقع دینا چاہیے۔ تو انشاءاللہ تعالی معاملات ٹھیک ہو جائیں گے، یہ سب آپ بہنوں کی سپورٹ سے ممکن ہوگا۔ تو میں کہہ رہا تھا کہ جو پہلے معاملات بنے تھے فاروق کے، جس طرح اس نے اپنی ماں اور بہن کے لیے سٹینڈ نہیں لیا تھا تو لوگوں کو یہ چیز جو تھی نا ہضم نہیں ہوئی تھی، بہت برا لگا تھا لوگوں کو۔ تو اس لیے ستارہ کی آڈینس جو ہے نا وہ فاروق کو ستارہ کی ویڈیو کے اندر نہیں دیکھنا چاہتے۔ اور اب لوگ بار بار کہہ رہے ہیں کہ ڈی ڈی نے کہا تھا کہ ستارہ کے گھر میں نجمہ موجود ہے، چچ منور کہہ رہے تھے، تو کئی بہنیں کمنٹ کر کے کہہ رہی ہیں کہ ایکچولی ستارہ نے نجمہ کو نہیں اپنی ویڈیو میں دکھایا، مطلب یہ ہے کہ اس نے امپورٹنس نہیں دی، اسے اس کے اوقات یاد دلا دی ہے کہ یہ ہے آپ کی اولاد۔ میں تو آپ کے بارے میں بتانا بھی پسند نہیں کرتی۔ اب دیکھیں اس کے لیے اتنا ہی ہے، وہ فاروق تو اس کا بھائی ہے، میں پہلے بھی کہتا ہوں کہ جو کچھ مرضی ہے ہو جائے، یہ ان کا خون کا رشتہ ہے اور وہاں پر امی بھی موجود ہے تو فاروق جو ہے وہ کبھی بھی آ جا سکتا ہے۔ لیکن نجمہ کے لیے جو ستارہ نے کیا ہے وہ بہت بہتر کیا ہے اس نے، کہ اس نے نہیں دکھایا اور اگلے بندے کو لگ پتا گیا ہے کہ یار میری وہ وقت نہیں ہے۔ تو خیر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے اور ڈی ڈی کو بارے میں لوگ کہہ رہے ہیں کہ ڈی ڈی تو وہ بندہ ہے جس کی بہن اس کے گھر میں رہ رہی تھی تو وہ کہہ رہا تھا کہ نہیں ہماری کوئی صلح نہیں ہے، وہ یہاں پر موجود نہیں ہے۔ تو وہ تو جھوٹ بولتا ہے، جھوٹا بندہ ہے، وہ تو ساری چیزیں اس لیے کرتا رہتا ہے۔ تو خیر یہ تھا۔ اور باقی مجھے کل کافی بہنیں کمنٹ کر رہی تھیں کہ آپ کو اسپیشلی نوشین سسٹر کا شکریہ ادا کرنا چاہیے جنہوں نے ویڈیو میں بولا تھا سب کو کہ آپ جا کر شہباز بھائی کی ویڈیوز دیکھیں اور اسے سپورٹ کریں۔ تو میں نے پرسوں بھی ویڈیو بنائی تھی نوشین سسٹر کے لیے اور اس میں بھی شکریہ ادا کیا تھا۔ میں روز ویڈیو میں اپنی نوشین سسٹر کا شکریہ ادا کر سکتا ہوں
اور آج بھی میں ان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اتنا انہوں نے مجھے سپورٹ کیا. بہت پیاری بہن ہے, اللہ پاک ان کے گھر میں ان کی فیملی میں آسانیاں پیدا کرے. لیکن مزہ تب آئے گا کہ جب میں ان کے لیے نا ایک اسپیشل ویڈیو بناؤں گا تھینک یو کی, اور وہ میں نے بنانی ہے. لیکن میں چاہتا ہوں کہ میرا چینل جب مونیٹائز ہونا تو تب میں لوگوں کو بتاؤں کہ اس کے پیچھے ڈیفینیٹلی آپ لوگوں کا تو ہاتھ ہے. آپ لوگ اگر نہ ہوتے, نشین سسٹر چاہے جو مرضی کر لیتی, جب آپ نے نہیں آنا تھا تو آپ وہ کیسے یہ سارا کچھ آگے بڑھنا تھا. آپ لوگوں کی سپورٹ میں نہیں رکھتی, اور نشین سسٹر جنہوں نے آپ لوگوں سے ریکویسٹ کی اور آپ نے ان کی بات مانی اور آپ آ کر مجھے دیکھنے کے لیے دیکھنے لگے, تو یہ ممکن ہو سکا ہے. تو انشاءاللہ تعالی آج پرسوں 3 دن, میرے خیال میں 3 دن میں اپڈیٹ ہو جائے گا میرا بائی ٹائم, اور پھر 24 گھنٹے میں مزید لوں گا اپنا چینل ری اپلائی کرنے میں. تو انشاءاللہ تعالی سب ٹھیک ہو جائے گا. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.